بھائی موجود ہیں جو علم تقویٰ علم و تقویٰ کے پیکر ہیں آپ کے بڑے بھائی اور سرکار کلا صاحب درجادہ حسنیہ سر حسنیہ سرکار کلا کے سید منظر علی ابھی حیات میں ہیں بڑے باپ ہیں ان سے بھی مرید ہوا جا سکتا تھا سرزمین جائز کے سجاد خان ہیں بھی بنایا جا سکتا تھا یہ سب گھر کے لوگ تھے لیکن اشرفی میاں نے اگر پیر بنایا تو اشرف الصوفیہ کو اگر پیر بنایا تو کسے اشرف الصوفیہ کو آرا حضرت اشرفی اس عظیم ذات کا نام ہے کہ جس پر اگر قلم چلے تو حتی وقت کے بڑے بڑے علماء وقت کے بڑے بڑے اکابر وقت کے بڑے بڑے صوفیاء وقت کے بڑے بڑے مشائخ حضرت ڈھورا نہ چلے تو بھی ارے پھر نہ تو وجہ نام کی بدل لیتے پتہ ہو جاتی ہے اور فیضان کو کہاں سے ملتا ہے بارگاہ اعلی حضرت بے شک کے بعد یہ فیضان کہاں سے ملتا ہے اعلی حضرت اشرفی میاں ارے کی رحمت و رضوان جن کا نام نامی اسم گرامی سید علی لیکن اشرفی کے نام سے مشہور ہوئے اس لیے کہ اشرفی رنگ نے اتنا جمال دکھایا ہے کہ آپ خود فرمایا ہے فرماتے ہیں کہ گویم اشرفی کہ کو گویم اشرفم یا اشرفیم مپرس کی سر میں پرہانی خدا رہا میں اشرف ہوں یا اشرفی ہوں یہ کچھ سے نہ پوچھ یہ تو راز ہے بولیے یہ تو راز ہے لیکن حضور اس مندر تک پہنچے کیسے تو کہتے ہیں وہ شکل شاہ دیدم مصطفیٰ را نہ دیدم مصطفیٰ را پر میں نے اپنے پیر کے چلوں میں مصطفیٰ جانے رحمت کا چہرہ دیکھا ہے اور